बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ शिराज खान। प्रोग्राम में खुश आमदीद। आज मेरी खुशकिस्मती है कि मुझे एक ऐसी शख्सियत ने ज्वाइन किया है ऑल द वे फ्रॉम मीरपुर आज़ाद कश्मीर, जिन्हें तगमाए इम्तियाज पाकिस्तान मिला हुआ है। मेरी मुराद जनाब प्रोफेसर मोहम्मद इलियास अय्यूब साहब से है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। यहाँ पर मैं नाजरीन को बताता चलूँ कि प्रोफेसर साहब बिनाई से महरूम हैं, लेकिन इन्होंने अपनी आंखों की रोशनी की बिनाई की महरूमी को मजबूरी नहीं बनने दिया और इस वक्त गवर्नमेंट पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज मीरपुर में इंग्लिश के प्रोफेसर हैं। ये फाउंडर ऑफ आज़ाद कश्मीर एसोसिएशन ऑफ द ब्लाइंड्स उसको भी हेड करते हैं और मीरपुर में एक मैट्रिक तक एक स्कूल चलाते हैं और सिर्फ वहाँ पर तलबा और तालिबात जो हैं वहाँ पर पढ़ते हैं और जो ब्लाइंड हैं यानी आंखों की बिनाई से महरूम हैं। प्रोफेसर से बहुत सारे मैं सवाल करूंगा कि ये स्कूल को किस तरह चलाते हैं, फिर आज़ाद कश्मीर में जो आंखों की बिनाई से महरूम तलबा और तालिबात हैं, जो शख्सियात हैं, जो माजूर लोग हैं, उनकी नीड क्या है और आइंदा ओवरसीज में बसने वाले पाकिस्तानी या कश्मीरी या पाकिस्तान के अंदर जहां तक भी आप हमारा प्रोग्राम सुनेंगे वो इनकी क्या मदद कर सकते हैं, इस स्कूल को चलाने में क्या मदद हो सकती है और गवर्नमेंट क्या कर रही है। आपको तगमा इम्तियाज मिला है, ये किस साल में और किसने आपको दिया था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शिराज साहब, सबसे पहले तो मैं आपका तहे दिल से ममनून हूँ कि आपने मुझे इस काबिल समझा कि मैं कोई लब कुशाई कर सकूँ। तमगा इम्तियाज़ जो है वो पाकिस्तान का चौथा बड़ा एजाज़ है, जो मुझे 23 मार्च 2021 में सदर पाकिस्तान की तरफ से अता किया गया था। और ये जो है ये तमगा जो बसारत से महरूम लोगों के हवाले से मेरी कुछ खिदमात हैं उसके एतराफ़ में दिया गया था। जो किस तरह मैनेज करते हैं, इंग्लिश लिटरेचर की तालीम आपने हासिल की, फिर आप असिस्टेंट प्रोफेसर बने और फिर माशाल्लाह पोस्ट ग्रेजुएट तलबा तलबात को मीरपुर में पढ़ाते हैं, तो ये सारी चीज़ें किस तरह मैनेज कर रहे हैं? शिराज साहब, देखिए, मैं पैदाशी तौर पर बसारत से महरूम हूँ। मेरी खुशकिस्मती है कि मेरा ताल्लुक एक ऐसे ख़ानदान से था कि जिसके ज़्यादातर अफराद पढ़े लिखे थे। मेरे वालिद मोहतरम सुप्रीम कोर्ट के वकील थे, तो मैं बचपन से ही मुझे जो है वो तालीम की तरफ राग़िब किया गया। स्कूलिंग मेरी लाहौर में कुछ हुई, फिर मीरपुर में हुई और गवर्नमेंट पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज में जहाँ पे मैं आज पढ़ा रहा हूँ वहाँ से ही मैंने ग्रेजुएशन किया था। फिर मेरी खुशकिस्मती कि मुझे गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर जैसे तारीख साज इदारे में पढ़ने का मौका मिला, जहाँ से मैंने एमए इंग्लिश लिटरेचर के अंदर किया था। फिर मैंने एमए इस्लामिक स्टडीज़ किया। फिर मैंने तीसरी मास्टर डिग्री मास्टर्स इन स्पेशल एजुकेशन किया। फिर मैंने 1997 में पीएससी यानी पब्लिक सर्विस कमीशन का इम्तिहान पास करके बतौर लेक्चरर जो है वो मुझे अपॉइंट किया गया। इस माशरे के अंदर खैर के काम में भी बड़ी रुकावटें हैं, शर के काम में इतनी रुकावटें नहीं हैं जितनी खैर के काम में हैं। तो मैंने पहले अपना फ्यूचर सिक्योर किया ताकि मैं जब नाबीना लोगों के लिए काम शुरू करूं तो लोग उंगलियां न उठाएं, लोग ये ना कहें जी कि इसने कोई अपनी दुकान खोल ली है। तो चुनाचे अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह मैं न सिर्फ बसरे रोज़गार हूँ बल्कि ग्रेड 20 का ऑफिसर हूँ और अपने बच्चों को की बड़े अच्छे तरीके से कफालत कर रहा हूँ। माशाल्लाह, बहुत खूब। ये जो स्कूल चल रहा है मीरपुर में, ये इसकी राजी कितनी है, इसमें कितने तलबा तलबात पढ़ते हैं और गवर्नमेंट क्या मदद कर रही है? देखिए खान साहब, वो इंग्लिश में कहते हैं कि ओनली द वेयरर नोज वेयर द शो पिंचेस। क्योंकि मैं खुद बसारत से महरूम था तो मैंने तकरीबन 25 साल पहले ख्वाब देखा था कि हमारे खित्ते के अंदर कम अज़ कम 25 साल पहले ये हुआ करता था कि जो माजूर लोग हैं, नाबीना लोग हैं, इनका मुस्तकबिल भीख मांगने के अलावा कुछ नहीं हुआ करता था। मेरी ख्वाहिश ये थी कि मेरे खित्ते के जो लोग हैं ये भीख मांगने वाले ना बने बल्कि भीख देने वाले बने, और ये भीख देने वाले उसी सूरत में बन सकते थे कि इनको ज़ेवर तालीम से आरास्ता और पैरास्ता किया जाए। चुनाचे 1 मार्च 2000 में
میں نے یہ پروجیکٹ سٹارٹ کیا، بڑی ہمبل بگننگ، ایک بچہ تھا، ایک ڈیسک تھا، ایک کمرہ تھا، کرائے کی عمارت تھی، تو وہاں سے میں نے یہ کام شروع کیا تھا۔ لیکن میں شراز صاحب ہمیشہ یہ کہا کرتا ہوں کہ میں نے کبھی بھی خود اعتمادی پہ کام نہیں شروع کیا، میں ہمیشہ خدا اعتمادی پہ کام کرتا ہوں۔ تو الحمدللہ جب خدا اعتمادی پہ آپ کام کریں تو آپ کو کوئی کام جو ہے وہ رک نہیں سکتا۔ تو آج 23 سال گزرنے کے بعد ہم ایک ایسے عقاب اسکول کو لے کے چل رہے ہیں جو بین الاقوامی اسکول ہے۔ گورنمنٹ نے ہمیں کوئی 70 کنال اراضی جو ہے وہ مختص کی۔ یہ اراضی کوئی بہت اچھی نہیں تھی، یہ اراضی جو ہے وہ پہاڑی تھی، نالے تھے، اور انہوں نے سچی بات یہ ہے کہ گورنمنٹ نے جان چھڑانے کے لیے کی تھی کہ جی یہ بلائنڈ لوگ بڑے تنگ کرتے ہیں، لیکن ہم نے اس کو ایکسیپٹ کیا ایک چیلنج سمجھ کے۔ ہم نے اس جگہ کو لیول کیا، بلڈوز کروایا، اور آج الحمدللہ اسکول کے اندر بہت ساری عمارات ہیں۔ ایکیڈیمک بلاک الگ ہے، ریزیڈینشل بلاک الگ ہے جہاں پہ طلبہ و طالبات رہتے بھی ہیں، پھر لانڈری اور کچن کا جو ہے وہ بلاک الگ ہے، پھر مسجد ہے، پھر انٹرنیشنل کرکٹ گراؤنڈ ہے، بلکہ گراؤنڈ کی جو پچ ہے یہ ہم نے ندی پور جہاں سے بین الاقوامی پچز کے لیے مٹی لائی جاتی ہے وہاں سے مٹی لائی اور بین الاقوامی جو ہے وہ پچز تیار کی، اور یہاں پہ انٹرنیشنل بلائنڈ جو کھیلتے ہیں اور قومی ٹیم کا یہاں پہ ٹرائلز بھی جو ہے وہ ہوا کرتے ہیں۔ تو الحمدللہ یہاں پہ جو اسکول ہے سر، اس میں تمام جدید سہولتیں ہیں۔ بچوں کو بریل کی تعلیم دی جاتی ہے، کمپیوٹر سکھایا جاتا ہے، بچوں کو بریل قرآن مجید دیے جاتے ہیں، بچے حفظ بھی کرتے ہیں، اور جو مین سٹریم اسکول کے اندر جو تعلیم ہے جس طرح عام اسکولوں میں پڑھایا جاتا ہے گورنمنٹ کا سلیبس نیشنل کریکولم یا نصاب جی وہی ہے جو گورنمنٹ کے اسکولوں میں یا پرائیویٹ جی اسکولوں میں پڑھایا بالکل جاتا ہے؟ بالکل وہی نصاب ہے ایکسٹرا چیزیں یہ ہیں۔ یہ 150 طلباء و طالبات ہیں آپ کے اسکول کے اندر، اور اس اسکول کا نام ہے جی عقاب۔ 150 عقاب طلباء و طالبات جی عقاب اسکول ہے، اور یہ جی میرپور کے مضافات خالق آباد میں واقع ہے یہ ادارہ۔ بالکل ٹھیک ہے، جہاں پر پروفیسر رفیق بھٹی صاحب میرے استاد محترم بھی رہتے ہیں۔ اچھا یہ فرمائیے گا کہ گورنمنٹ اخراجات کی مد میں کتنے پیسے دیتی ہے آزاد کشمیر؟ دیکھیے سر، ہمارا جو سالانہ بجٹ ہے وہ تقریباً 8 کروڑ ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ اسپیشل ایجوکیشن ہے، اسپیشل نیڈ چلڈرن ہیں، ہمیں اس کے لیے اسپیشل ایکوپمنٹ بھی چاہیے، ہمیں اس کے لیے ایکسٹرا مین پاور بھی چاہیے۔ تو 8 کروڑ روپیہ جو رننگ ایکسپینڈیچرز ہیں، اس کے اندر کنسٹرکشن ورک جو ہمارا جاری رہتا ہے وہ اس کے علاوہ ہے۔ تو گورنمنٹ جو ہے وہ ہمیں کوئی 6 ملین یعنی 60 لاکھ روپیہ گرانٹ ہمیں دیتی ہے، باقی جو رقم ہے وہ ہم مخیر لوگوں کے تعاون سے پوری کرتے ہیں۔ تو اس سلسلے میں آپ نے کوئی چیریٹی وغیرہ رجسٹر کروائی ہوئی ہے یا؟ ہماری چیریٹی یہاں پہ بھی رجسٹرڈ ہے، ہماری چیریٹی عقاب ویلفیئر ٹرسٹ UK کے اندر بھی پچھلے 10 سال سے رجسٹرڈ ہے، اور باقاعدہ ہمارا ایک آڈٹ کا نظام ہے، چارٹر اکاؤنٹنٹ سے میرپور کے اندر بھی اور برطانیہ کے اندر بھی اکاؤنٹس جو ہے وہ چارٹر اکاؤنٹنٹ دیکھتے ہیں، اور ان کی نگرانی میں یہ سارا سلسلہ ہوتا ہے، اور الحمدللہ ہماری چیریٹیز جو ہیں وہ رجسٹرڈ ہے۔ رقم کی صورت میں ہی وصولی کرتے ہیں، یا جو اسپیشل نیڈ بچے ہوتے ہیں بلائنڈ وہ ان کے کمپیوٹرز ہیں یا کتابیں ہیں یا جس طرح کی وہ بھی آپ جو ہے وہ بھی وصول کرتے ہیں باہر سے جو امداد جاتی ہے؟ نہیں، ہمیں لوگ جو ہیں وہ میکسیمم کیش کی صورت میں ہی دیتے ہیں، لیکن اگر وہ ہمیں لیٹسٹ ایکوپمنٹ دیں، کتابیں دیں تو مور دین ویلکم، ہمیں بڑی خوشی ہوگی۔ لیکن کیونکہ وہ ایکوپمنٹ بہت مہنگا ایکوپمنٹ ہے، مثلا جس طرح ایک کمپیوٹر بریل لیپ ٹاپ ہے، لیپ ٹاپ جس طرح عام ہوتا ہے، ایک لیپ ٹاپ ہے بریل کا، اور اس کو کہتے ہیں بریل نوٹ ٹچ۔ بریل نوٹ ٹچ، ہاں جی، بریل نوٹ ٹچ جو ہے اس کی قیمت ہے تقریباً 4,500 پاؤنڈ، ٹھیک ہے؟ تو بڑے ایکسپینسو ایکوپمنٹس ہیں، تو اگر تو ہمیں دوست ایکوپمنٹس دیں بہت اچھی بات ہے، لیکن موسٹلی ایسا ہوتا ہے کہ دوست جو ہے وہ ہمیں کیش کی صورت میں ہماری معاونت کرتے ہیں۔
60 लाख गवर्नमेंट देती है, बाकी मुखैर आजाद दे रहे हैं, बाकायदा ऑडिट है। स्टाफ कितना है, टीचर्स कितने हैं, बाकी स्टाफ कितना है? जी हमारा सर स्टाफ 43 लोग हैं। इसमें 17 जो हैं वो टीचर्स हैं। इसके अलावा कुर्रा हजरात हैं जो बच्चों को कुरान मजीद पढ़ाते हैं। कंप्यूटर सेक्शन के लोग हैं। इसके अलावा लॉन्ड्री सेक्शन के लोग हैं। इसके अलावा किचन के लोग हैं बच्चों के खाना पकाने के लिए। इसके अलावा सैनिटरी वर्कर्स हैं, गार्ड्स हैं, ग्राउंड मैन हैं और गार्डनर्स हैं। तो ऑल टुगेदर ये 43 लोग हैं। अच्छा, 43 लोगों को तनख्वाहें जाती हैं और ये सारे अखराजात आप वहां से पूरे करते हैं। इसमें मेल एंड फीमेल टीचर होती हैं, लोकल हैं, या उनके लिए बाकायदा अकोमोडेशन मौजूद है? जी बहुत अच्छा सवाल है। शिराज साहब, एक तो मैं ये बात क्लियर करना चाहूँगा कि ये ब्लाइंड बच्चों का स्कूल है और इसकी मैनेजमेंट भी ब्लाइंड है। जिस तरह मैं खुद इसका फाउंडर हूँ, ब्लाइंड हूँ। हमारे जो सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हैं, हमारे जो कमेटी के ऊपर जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर जिसको आप कहते हैं, इसमें भी 10 लोग जो हैं वो ब्लाइंड हैं। इसी तरह हमारे स्कूल के अंदर भी जो स्टाफ है ये मेल और फीमेल दोनों हैं और इसके अंदर एटलीस्ट 15 जो हैं वो ब्लाइंड लोग जो हैं वो काम कर रहे हैं मुख्तलिफ सूरतों के अंदर। तो मिक्स स्टाफ है, ब्लाइंड स्टाफ भी है, साइटेड स्टाफ भी है, मेल भी हैं, फीमेल भी हैं। और ये सारे आज़ाद कश्मीर से या पाकिस्तान से भी है? नहीं, आज़ाद कश्मीर से, प्रेफरेबली मीरपुर से। अच्छा अच्छा, इस कदर लोग यानी कि आप इस कदर एजुकेशन मौजूद है कि आपको मीरपुर सतह पर भी टीचर इतने मिल जाते हैं? असल में हाँ, ये ऐसा था नहीं। ये हमें खुद ये पिछले 23 साल की मेहनत है कि अब स्टाफ भी हमें लोकली मिल जाता है, हम उनको ट्रेनिंग देते हैं। बल्कि आजकल भी यहाँ पे एबिलिटी एंड ओरिएंटेशन की ट्रेनिंग जारी है। इस्लामाबाद से लोग आए हुए हैं ट्रेनर्स, और ख़ुद यहाँ पे हम मास्टर ट्रेनर तैयार करते हैं जो कि आगे ब्रेल की ट्रेनिंग देते हैं और मोबिलिटी, ओरिएंटेशन और डेली लिविंग स्किल की जो है वो ट्रेनिंग दे रहे हैं। अच्छा प्रोफेसर साहब, ये बताइएगा कि ये सिर्फ आप बता रहे हैं कि मैट्रिक तक है, बाद में एफए, बीए या पोस्ट ग्रेजुएशन तक जो लोग पढ़ना चाहते हैं या उन्हें तालीम दिलवानी होती है तो वो फिर क्या किधर जाते हैं, उनके लिए क्या बंदोबस्त? जी देखें, जो लोग मैट्रिक कर जाते हैं उनके बाद हमारी स्पॉन्सरशिप जारी रहती है। यानी मीरपुर से बाहर जो बच्चे, ब्लाइंड बच्चे अकाब स्कूल से पढ़ के गए हैं, उनके तमाम अखराजात प्लस उनको 20,000 का हम स्कॉलरशिप भी देते हैं। और मीरपुर के अंदर जो यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस में, मसलन जहाँ पे मैं पढ़ा रहा हूँ, गवर्नमेंट पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज मीरपुर के अंदर, इसमें 20 से ज़्यादा नाबीना बच्चे और बच्चियाँ एफए और बीएस प्रोग्राम्स कर रहे हैं। फिर मस्ट मीरपुर यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी के अंदर हमारे को 10 बच्चे पढ़ रहे हैं। जीसीयू यानी गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी लाहौर, एजुकेशन यूनिवर्सिटी लाहौर, कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद, गुजरात यूनिवर्सिटी गुजरात, इसके अंदर भी हमारे बच्चे पढ़ रहे हैं जिनको आज़ाद कश्मीर एसोसिएशन ऑफ द ब्लाइंड यानी अकाब ही स्पॉन्सर कर रही है। ब्लाइंड ग्रेजुएट हैं या स्कूल से फारग हो जाते हैं, उनको जॉब्स वगैरह के क्या मौके हैं? मेरी ये ख्वाहिश है कि ये जो बात मैं अब करने लगा हूँ इसको आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट करें। मैंने गुजारिश ये की थी कि हमारे इलाके का ये अलमिया था किसी दौर में कि नाबीना लोग भीख मांगने के अलावा कुछ नहीं किया करते। हमने ये कोशिश की है कि मेरे खित्ते के जो नाबीना लोग हैं ये भीख मांगने वाले ना बने, भीख देने वाले बने। उसके लिए ज़रूरी था कि हम इनको तालीम दें, इनको ज़ेवर तालीम से आरास्ता और पैरास्ता करें। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह बच्चे हमारे बहुत सारे पढ़ गए हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेट है बहुत ज़्यादा कि हमारा जो है वो मुलाजमतों के अंदर 2% कोटा मौजूद है। कोटे के ऊपर अमल दरामद नहीं हो रहा। इस वक्त भी अकाब स्कूल से पढ़े हुए तकरीबन 100 बच्चे जो हैं वो मैट्रिक कर चुके हैं, एफए, बीए, एमए, पीएचडी लेवल तक जा चुके हैं, लेकिन उनके पास रोज़गार नहीं है। और शिराज साहब, मुझे ख़तरा ये है कि जो मेरी जद्दोजहद है ये कहीं ज़ाया ना हो जाए, ये बच्चे दोबारा भीख मांगना ना शुरू कर देते हैं।
کیونکہ ظاہر ہے جس طرح عام لوگ ہیں ان لوگوں نے بھی اپنی پیٹ کی خاطر کچھ نہ کچھ تو کرنا ہے. تو اگر حکومتیں ان کو ملازمتیں نہیں دیں گی تو یہ لوگ کہاں کیا کریں گے؟ جس طرح آپ نے پہلے پرائیویٹ سیکٹر بھی تو ہیلپ کر سکتا ہے. بالکل لیکن پرائیویٹ سیکٹر بھی ہیلپ کر سکتا ہے، لیکن گورنمنٹ کے پاس اپرچونیٹیز زیادہ ہیں، کیونکہ ہمارے پاس بلائنڈ بچوں کے پاس جو آپشنز بڑے لمیٹڈ ہوتے ہیں. یعنی یہ ٹیچنگ کر سکتے ہیں اور ٹیلی فون آپریٹنگ کر سکتے ہیں، وائرلیس آپریٹنگ کر سکتے ہیں، امام مسجد ہو سکتے ہیں. تو اس طرح کی جابز ہیں، آپشنز بہت لمیٹڈ ہیں، اور یہ آپشنز جو ہیں یہ گورنمنٹ ہی ان کو کیٹر کر سکتی ہے. پرائیویٹ سیکٹر کے پاس بھی اپرچونیٹیز کم ہیں. یو کے سے بہت ساری چرٹیاں کام کر رہی ہیں اور ہم سے پیسہ مانگتے ہیں. جو اس وقت یو کے، یورپ، امریکہ کے اندر جو لوگ میرا یہ پروگرام دیکھیں گے ان کو کیا آپ میسج دیں گے کہ یہ کس طرح کا کام ہے، اور اگر آپ کے ادارے کو اپنے احتیاط دیں، زیادہ سے زیادہ کوشش کریں کہ آپ کی مدد کریں، تو قوم جو ہے وہ ان کو کس طرح یاد کرے گی، اور پھر اللہ تعالیٰ کے ہاں ان کے لیے کیا ریوارڈ ہے؟ دیکھیے، اللہ کا ریوارڈ جو ہے وہ تو بے حساب ہے. جہاں تک اس پروجیکٹ کا تعلق ہے، میں یہ سمجھتا ہوں، یہ نہیں کہ میرا پروجیکٹ ہے، میں یہ سمجھتا ہوں اس سے زیادہ جینین پروجیکٹ ہو ہی نہیں سکتا. اس کی وجہ یہ ہے، مثلا آپ یتیموں کے لیے کام کرتے ہیں، تو یتیم تو 18 سال تک یتیم ہے، اس کے بعد جو ہے ہی از نو مور آرفن. جبکہ ہم معذور لوگ جو ہیں، میری ایج ہو گئی ہے 53، لیکن میں اسٹل جو ہے ڈیپینڈنٹ ہوں، مجھے دوسروں کے اوپر ڈیپینڈ کرنا پڑتا ہے. تو لہٰذا ان کے ساتھ معاونت تو پرماننٹ ہے، ٹھیک ہے کہ نہیں؟ کیونکہ ہمارے پاس جو بچے ہیں وہ اس طرح کے بچے ہیں خان صاحب کے ایک ہی خاندان کے سگے 3 4 4 5 ریئل وین بائی بلائنڈ ہیں، اور بعض کیسز میں ان کے والدین بھی بلائنڈ ہیں، ٹھیک ہے کہ نہیں؟ تو پھر میں ایک اور بھی گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ آپ جو ہے وہ اس خاص طور پہ عقاب جیسے پروجیکٹ، عقاب کو دینے سے پہلے آپ تحقیق میں تو بلکہ خوش ہوتا ہوں کہ اگر میر پور میں کوئی بندہ آئے یو کے سے اور ہمارا ادارہ وزٹ کرے، تو میں اکثر یہ کہتا ہوں کہ یہ عقاب سکول نہیں ہے، یہ گوشہ عافیت ہے. اگر آپ پریشان ہیں، اگر آپ افسردہ ہیں، اگر آپ غم زدہ ہیں، تو آئیے اور ان بلائنڈ بچوں کے ساتھ بیٹھیے اور ان کے ساتھ وقت گزاریں. میں آپ کو یقین دہانی کرا سکتا ہوں، آئی کین ایشور یو، کہ آپ اپنی پریشانیاں، اپنے غم، اپنے دکھ بھول جائیں گے. کہ جسٹ امیجن کہ ایک خاندان ہے، 5 بہن بھائی ہیں، پانچوں کے پانچوں بلائنڈ ہیں، ٹھیک ہے کہ نہیں؟ نو فیوچر. تو آپ اس کو کس طرح ریٹ کریں گے پھر؟ صحیح بات. اچھا یہ فرمائیں کہ اس طرح کے جو بچے ہوتے ہیں، بچے یا بچیاں، ان کی شادیوں کا کیا ہوتا ہے پھر؟ اچھا، یہ ایک اور بڑا آپ نے بہت اچھا سوال پوچھا ہے، اور عام طور پہ یہ پوچھا نہیں جاتا. جس طرح ہمارے ہاں جابز کا مسئلہ ہے، شادیوں کا بھی بہت بڑا مسئلہ ہے کہ سوسائٹی جو ہے ابھی تک اتنی ان کو ایجوکیشن نہیں ہے کہ وہ معذور بچی یا بچے کو ایکسیپٹ کریں. ہم نے یہاں پہ کچھ ایکسپیریمنٹ کیے ہیں پاکستان کے اندر کہ بلائنڈ بچی اور بچے کی شادیاں کریں، اور وہ کامیاب بھی ہیں. لیکن ہم یہ سجیسٹ کرتے ہیں کہ کپل جو ہے وہ دونوں بلائنڈ نہ ہوں، ایک سائٹڈ ہو، ایک بلائنڈ ہو، یا ایک پارشلی بلائنڈ ہو اور ٹوٹلی بلائنڈ ہو، پھر زیادہ اچھے طریقے سے چل سکتا ہے. لیکن انفارچونیٹلی اس میں تو ہمیں بہت زیادہ مسائل ہیں کہ سوسائٹی، والدین خاص طور پر جو پرانے طرز کے لوگ ہیں، نئی جنریشن بات سمجھنے کے لیے تیار ہے، لیکن جو پرانے لوگ ہیں وہ تو بہت ان کو سمجھانا نیکسٹ ٹو امپاسبل ہے. جی، اللہ تعالیٰ بہتریاں اور آسانیاں پیدا کرے. بس پروفیسر صاحب بہت شکریہ، بہت اچھا کام کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ اپنی ربوبیت کے صدقے آپ کو اس کا ثواب بھی دے اور آپ کو ہمت دے، سلامت رکھے. جتنے بھی سننے والے ہیں ان تک میسج تو پہنچ گیا ہے کہ یہ اسکول میرپور میں ہے، اور پروفیسر محمد الیاس ایوب صاحب خود ایک پروفیسر ہیں گریڈ 20 کے، اور انہیں تغمۂ امتیاز ملا ہوا ہے. پاکستان چیریٹی نمبر وغیرہ ہے وہ بھی اس کے اندر شامل کریں گے. اور اگر آپ کو
ان تک پہنچنا ہے اور رابطہ نہیں ہو سکتا تو وہ بھی میں کوشش کروں گا کہ آپ مجھ سے کوآرڈینیٹ کریں اور انشاءاللہ اس کو ہم اس پروجیکٹ میں اپنا دام در میں سخنے ہم اس میں بھی اپنا حصہ ڈالیں اور اپنی اور اپنے بچوں کے لیے خیر انشاءاللہ اس میں ہمارے لیے ہو اور برکت بھی ہو۔ دیکھیں بہت سارے ایسے معاملات ہیں خاص کر کے جو یو کے یورپ یا دوسرے ملکوں میں لوگ رہتے ہیں، یہ معاشی فکروں سے آزاد ہیں۔ بہت سارا کھانا ہم لوگ ضائع کر دیتے ہیں، ڈسٹ بینوں میں پھینک دیتے ہیں، 3 4 ہانیاں بناتے ہیں۔ ہمارے پاس اتنی چوائس ہوتی ہے باہر سے کھانا ہے یا گھر پکانا ہے، تو یہ ساری چیزیں اگر اس میں سے ہم روزانہ اس کالج کو، اس کالج کے بچوں کو، پروفیسر صاحب کی مدد کریں تو بہت سارے اور بچے ایسے ہیں بھیک نہ مانگیں اور ان کا ذریعہ معاش کچھ اور ہو اور انہیں ہم اس قابل بنائیں کہ معاشرے میں وہ باعزت زندگی گزار سکیں۔ پروفیسر صاحب آپ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔